عزیزان گرامی، جنت میں اہل جنت کی حالت بھی یہی ہوگی. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. دنیا میں جو بھی تم چاہو تمہارے لیے حاضر، جو بھی مانگو فوراً موجود. کروڑوں میل کے فاصلے پہ تم جانا چاہو، ارادہ کیا پتہ چلا وہیں بیٹھے ہوئے، کوئی فاصلے کی قید نہیں ہے. ٹائم اور سپیس کی جو بندھنے ہیں وہ صرف اس دنیا تک ہیں، وہاں نہیں ہوں گی. جس چیز کو آپ کا جی چاہا، ادھر جی چاہا ادھر وہ سامنے موجود ہے. یہ تو اختیار اللہ تعالیٰ بندوں کو دے دیں گے، خود اس کا اپنا کیا اختیار ہے اس کا کوئی تصور نہیں کر سکتا ہے.